हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आकिब अमीन और आप देख रहे हैं आकिब मसी। गाइस मैं आज आपको ऑनलाइन अर्निंग ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका नाम है बिलव नेटवर्क। कि आप बिलव नेटवर्क पर साइन अप किस तरह कर सकते हैं। तो इसके लिए हम चलते हैं प्ले स्टोर पर यहाँ आने के बाद हम यहाँ सर्च करते हैं बिलव नेटवर्क। BFIC आगे आ जाएगा क्योंकि BFIC इसी का टोकन था। तो मैं इसका मजीद ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन पर जैसे ही टैप करेंगे, लिंक पर टैप करेंगे, आप सीधा ऐप पर पहुंच जाएंगे, वहां से इंस्टॉल करेंगे। और जिन मेंबर ने इंस्टॉल की हुई है उधर इनका ओपन का ऑप्शन आएगा, और जिन्होंने इंस्टॉल नहीं की हुई उधर इनका इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। मैंने इंस्टॉल की हुई है, मेरा ओपन का ऑप्शन आ रहा है, मैं यहाँ से ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद यहाँ इधर साइन अप का ऑप्शन आएगा, नीचे साइन अप का ऑप्शन है, यहाँ पर टैप करेंगे। इधर नंबर पर अपना कोई भी नंबर लिख दें, यानी 309252525 कोई भी नंबर ऐड कर दें। उसके बाद इधर आपने ईमेल डाल देनी है, जो कि अपना मैंने क्योंकि पहले इधर अकाउंट बनाया हुआ था, इस वजह से मेरा सीधा पासवर्ड वगैरह सारा कुछ लग गया है। तो मैंने अपना इधर नाम लिख देता हूँ। नाम लिखने के बाद अपना यूजर नेम कोई चेंज कर दें थोड़ा सा, 123 लिख दें। और जहाँ या अपने रेफरल कोड लिखना है, के बड़ा, एन बड़ा, फिर 3, फिर क्यू बड़ा, एक्स भी बड़ा, फिर 6, फिर एस, उसके बाद फिर जेड, फिर 2, फिर सॉरी जेड के बाद आपने 8 लिखना है, फिर उसके बाद क्यू लिखना है, KN3QX6SZ8Q। ये लिखने के बाद आगे आपने बाय क्लिकिंग साइन अप, यानी आप वाकई इसके फंडामेंटल आगे आपने साइन अप कर लेना है। तो मैंने पहले साइन अप किया हुआ है, तो इस वजह से मैं इधर साइन अप नहीं करूंगा, बल्कि आपको सीधा लॉगिन करके दिखाता हूँ। ये सिर्फ मैंने वैसे आज ही दिखाया था आप लोगों को। तो इसके लिए हम चलते हैं बैक, यहाँ से बंद कर देते हैं क्योंकि मैंने पहले इस पर अकाउंट बनाया हुआ है। ये बिलव ने अपने ऑफिशियल पेज पर कहा था कि आप एक मोबाइल पर एक ही अकाउंट बना सकते हैं, इस वजह से मैंने मल्टीप्लाई अकाउंट नहीं बनाए। तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैंने लॉग आउट किया था कि आप किस तरह अकाउंट क्लियर कर सकते हैं। हाँ, ये याद रखिएगा, जब आप साइन अप यानी आप जैसे ही ऐप ओपन करते हैं तो आप अपना सारा कुछ देने के बाद जब आगे से इस स्टेप से आगे गुजरेंगे तो आपको ईमेल पर ओटीपी रिसीव होगा। ओटीपी जैसे आप लगाएंगे तो उसके बाद आपका अकाउंट का हो जाएगा, ओके हो जाएगा, यानी बन जाएगा। उसके बाद आगे सामने एक प्राइवेट की शो हो रही होती है, उससे आपने लाजमी संभाल कर रखना है। उसे डाउनलोड पीडीएफ भी कर लेना है और कॉपी भी कर लेना है। अगर आपने नहीं की तो उसका मैं दूसरा तरीकाकार भी बताता हूँ प्राइवेट की कैसे संभालते हैं। यानी अगर हम इधर लॉगिन कर लेते हैं अपनी रिमेंबर मी, अपना मैं ओरिजिनल अकाउंट लॉगिन कर रहा हूँ, मेरी ईमेल पर ओटीपी रिसीव होगा। ये देखो ओटीपी रिसीव हो गया, 406076, 406076 वेरीफाई कोड। ये देखिए मेरा अकाउंट सामने शो हो गया। तो जैसे ही अब मेरा अकाउंट शो हो गया, अगर आपने पहले प्राइवेट की संभाल कर नहीं रखी तो इधर आपने 3 डॉट पर टैप करना है और यहाँ आपको प्राइवेट की शो हो रही होगी। तो इधर मुझे आगे से पासवर्ड मांगेगा, तो जैसे ही आप पासवर्ड अपना लगाएंगे तो आपके सामने जो प्राइवेट की शो हो रही होगी वो आपने कॉपी करके कहीं सेव कर लेनी है। और इसके बाद मेन इसका ये पहले वाला जो इंटरफेस था वो चेंज कर दिया है, न्यू अपडेट निकली थी। उसके बाद जैसे आप इस पर अकाउंट क्रिएट करते हैं आपको 100 रिवार्ड यानी 100 टोकन फॉर ही स्टेकिंग पे लग जाते हैं, जो कि इसका 1% डेली आता है स्टेकिंग रिवार्ड में। यानी मुझे 29 दिन हो गए ज्वाइन किए को, तो मेरे 29 रिवार्ड स्टेकिंग पे आए हुए हैं। मेरी टीम के मेंबर 31 हैं और टीम रिवार्ड अभी 0 है, क्योंकि मैं इसका आगे तरीका जाकर मैं तरीकाकार और भी बताता हूँ आपको। और इसका जो डायरेक्ट रिवार्ड है वो मुझे 50, यानी मेरे अगर 31 मेंबर अगर मेरे डायरेक्ट ज्वाइनिंग होते तो उसके मुझे 310 रिवार्ड फौरी मिल जाते थे। लेकिन अभी कंपनी के पास टोकन की शॉर्टेज है, इस वजह से वो फौरी रिवार्ड नहीं दे सक रही। तो डेली की माइनिंग करने से मेरे 79 टोकन मुझे मिले हुए हैं। तो इसके बाद हम वैलेट पर जाएंगे। वैलेट पर मैंने 62 टोकन विड्रॉ पे लगाए थे, तो मुझे मेरे मेन वैलेट में शो हो रहे हैं। तो इसकी फ़िलहाल वैल्यू $1.86 बनते हैं।
لیکن میں نے ابھی کیونکہ آنے والے دنوں میں اس کی پرائز بہت زیادہ ہو جائے گی تو میں نے ابھی نہیں وڈرا کرنے، تو ابھی اسے آف کر دیتے ہیں۔ آگے آتا ہے ٹیم ممبرس۔ ٹیم پر جانے کے بعد یہاں 0 شو ہو رہا ہے کیونکہ ابھی کمپنی صحیح طریقے سے اپڈیٹ لا نہیں رہی، جیسے کوئی اپڈیٹ آ جائے گی یہاں آپ کے سارے ممبر یہی شو ہوں گے۔ اپنے ممبر کو شو کروانے کے لیے ہم ٹیم لیول پر جائیں گے، تو دیکھیے لیول 1 یعنی جو میرے لنک سے جوائن ہوئے ہیں وہ 18 ممبر ہے، اور ان 18 ممبر میں سے آگے 11 ممبر کو جوائن کروایا گیا ہے، اور 11 میں سے ان کہیں کسی 2 ممبر نے آگے 2 ممبروں کو جوائن کروایا ہے، تو اس وجہ سے میرے اس پر لیول 15 لیول تک کا ریوارڈ ملتا ہے آپ کو۔ یعنی ایک مثال ہے، اگر آپ نے 1000 ٹوکن سٹیکنگ پہ لگایا ہوا ہے تو آپ کو لیول 1 کا ریوارڈ سارا مل جائے گا۔ اگر آپ نے اسی طرح جتنے ٹوکن اگر آپ نے فوری 1,00,000 ٹوکن سٹیکنگ پہ لگایا ہوا تو آپ کو 15 لیول تک ریوارڈ ملے گا۔ پھر آپ کی ٹیم جتنی مرضی ہو بے شک 15 لیول تک ہو، آپ کو پورا ریوارڈ ملے گا، اور ویسے سٹیکنگ کی وجہ سے بھی آپ کو ڈیلی کا 1000 ٹوکن ملے گا۔ تو اب فی الحال تک 8 سے 10 روپے کا بھی ٹوکن ہے، تو اگر 1,00,000 ٹوکن بھی لگائے تو 10 روپے کا ٹوکن بھی ہو تو اچھی بڑی اماؤنٹ بن جاتی ہے 10,00,000۔ اگر ہم 1,000 ٹوکن بھی لگاتے ہیں سٹیکنگ تو وہ 500 دن کے بعد 5,000 ٹوکن ہو جائے گا، یعنی 5x ملٹیپلائی ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد آگے اسٹیٹکس پہ آپشن آتا ہے، یعنی آپ کے کوائن کتنے سٹیکنگ پہ لگے ہوئے ہیں۔ میرے 100 BLV لگے ہوئے ہیں۔ اویلیبل ریوارڈ یعنی اس ٹائم میں کتنے ٹوکن اور وڈرا کر سکتا ہوں، 12 کر سکتا ہوں۔ میکسیمم میں کتنے کر سکتا ہوں، 500 ٹوکن، یعنی میں اپنے جو لیول 1 کے ریوارڈ ہے اور جو میرے لیول 2 یعنی سٹیکنگ کے ریوارڈ ہے وہ میں زیادہ سے زیادہ ملا کر میں صرف اور صرف 500 ٹوکن ہی وڈرا کر سکتا ہوں، اور اس سے زیادہ نہیں، کیونکہ اس کا پلان ہی 500 ڈیز کا یعنی 5x ملٹیپلائی کا بس۔ اس کے بعد اسٹیٹمنٹ ڈیٹیل، تو یہ میرے ڈیلی کے جو کوائنز آتے تھے ایک ایک مائننگ کر کے، اور یہ 51 مجھے ڈائریکٹ ریوارڈ کے ملے تھے، اس طرح مکمل ڈیٹیل ملی ہوئی ہے۔ تو اس کے بعد وڈرا پر ہم چلتے ہیں۔ وڈرا میں نے کتنے کیے تھے، یہ دیکھیے پہلی بار میں نے کیے تھے اپنے 10 ٹوکن وڈرا کیے تھے، اور مجھے 5 ملے تھے، 5 ٹوکن چارجز کے کٹ گئے تھے۔ اور جب میں نے دوسری بار وڈرا کیا تھا وہ اس میں مجھے چارجز نہیں کٹے تھے، کیونکہ پہلے انہوں نے کٹے چارجز کاٹ لیے تھے، تو اس میں میرے 10 کے 10 ٹوکن ریسیو ہوئے تھے۔ اور اس کے بعد پھر میں نے 47 ٹوکن وڈرا کیے تھے، تو یہ بھی میرے فل ریسیو ہو گئے تھے 47 کے 47، تو 47 نہیں سوری میرے تقریباً چارجز 0 کاٹے تھے، کیونکہ انہوں نے پہلے چارجز کاٹے ہوئے تھے، لیکن میرے 67 بنتے تھے، لیکن میرے پاس 62 ہی آئے تھے، 5 ٹوکن پھر بھی انہوں نے کاٹ لیے تھے۔ اور اس کے بعد سٹیکنگ پہ 100 لگے ہوئے، اگر میں اب دوبارہ کوئی سٹیکنگ لگانا چاہ رہا ہوں تو میں یہاں پر پیچھے جا کے اپنا ہوم پر پیج پر جا کے، یعنی میرے پاس یہاں جتنے بھی ٹوکن پڑے ہیں فی الحال میرے، یہ دیکھیں سٹیک BLV پر جاتا ہوں تو میرے پاس 62 ٹوکن پڑے ہیں، اس ٹائم میں 62 لگا سکتا ہوں۔ تو انشاءاللہ میرے پاس انقریب جیسے ہی میرے پاس ٹوکن آتے ہیں میں کوشش کروں گا کہ سٹیکنگ پہ لگا لوں، کیونکہ اس کی بہت اچھی بڑی انکم بن جاتی ہے۔ تو امید ہے آپ میری ویڈیو سے متفق ہوں گے، آپ میری بات سے متفق ہوں گے، اور اگر آپ نے ابھی تک BeLove نیٹ ورک کو جوائن نہیں کیا تو آپ نے بہت بڑا نیٹ ورک مس کر دیا، کیونکہ آج سے کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ ایک BFIC ٹوکن تھا، یہ آپ کو شو ہو رہا ہے، تو میں آپ کے ویڈیو میں ایک اسکرین شاٹ بھی شیئر کروں گا، آپ کو لاسٹ میں شیئر کر دوں گا۔ اس میں جب میں نے BeLove کو جوائن کیا تھا اس کی پرائس تھی $18، صرف اور صرف $18۔ BLV ٹوکن کی وجہ سے اس کی پرائس $44 تک پہنچ چکی ہے، بہت ہائی پرائس پہ پہنچ چکا ہے۔ اور اسی طرح BLV ٹوکن کی پرائس $0.02 تھی، جو کہ اب $0.03 ہو گئی ہے۔ ابھی تو اس نے کمپنی نے اور آگے جانا ہے، ابھی صرف اسے صرف اور صرف 1.25 منتھ ہوا ہے، یعنی تقریباً 45 دن ہوئے ہیں، تو اس کے آپ دیکھ سکتے ہیں 205 کنٹریز میں ابھی تک 97,77,679 ممبر ہو چکے ہیں۔ تو جیسے یہاں 10 ملین یعنی 100 لاکھ ممبرز پورے ہو گئے تو میرے ذہن کے مطابق کمپنی فری جوائننگ بند کر دے گی، اس سے پہلے اسے 100 ٹوکن، اس کے بعد اسے 100 ٹوکن خریدنے پڑیں گے، سٹیکنگ پہ لگانے پڑیں گے، اور اس کے بعد وہ اپنا اکاؤنٹ بنا سکے گا۔ تو میرا یہی آپ کو کہنا ہے کہ 10 ملین ہونے سے پہلے پہلے آپ جوائن کر لیں۔ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کمپنی بعد میں کہے کہ میں اپنی یعنی جو کہ فری 100 ٹوکن دے رہی ہوں وہ کمپنی دے رہی ہے وہ 100 ملین یوزر تک بھی کر سکتی ہے، لیکن مشکل ہے کیونکہ 10 ملین یوزر تک ہی بند کر سکتی ہے، کیونکہ کمپنی کے پاس بھی ٹوکن کی کافی شارٹیج ہے۔
تو اس کے ساتھ نیچے دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوٹل سٹیکنگ ان پول یعنی کتنے ٹوکن سٹیکنگ پہ لگے ہوئے ہیں، آگے یو ایس ٹی ویلیو بتا رہا ہے، پھر ٹوٹل ریوارڈ کتنے دیا جائے اس کے بھی یو ایس ٹی ویلیو بتا رہا ہے، وڈرا کتنے ہوئے ہیں اس کا بھی ٹوٹل وڈرا بتا رہا ہے۔ امید ہے میری بات سے متفق ہوں گے، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، تو امید ہے نیکسٹ ویڈیو میں یا اسی طرح کی کوئی 10 منٹ کی ویڈیو میں بنا کر آپ کو مکمل ڈیٹیل بیلو کے بارے میں بتاؤں گا۔ بیلو کے بارے میں بتانے کے بعد انشاءاللہ پھر آگے آپ کو پائی نیٹ ورک، وڈ کیش، ٹوشی وغیرہ اس پر بھی میں آپ کو مکمل اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ امید ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ پلیز چینل کو جلدی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو جی بی واٹس ایپ، گولڈن واٹس ایپ اور آن لائن ارننگ ایپ کے متعلق اب تک پہنچ سکے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔